अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, राजधानी टाइम सां गॾु आऊं आहियां शाकिर सोलंकी। नाज़रीन, हिकु त अॼु इमरान ख़ान ऐं शाह महमूद कुरैशीअ खे 10 साल सज़ा मिली आहे ऐं ॿियो इशू आहे सुप्रीम कोर्ट में सहाफ़ियुनि खे जो नोटिस जारी थिया आहिनि FIA जे तरफ़ां। इहो केस हलंदड़ आहे ऐं इहो केस हलियो वियो आहे इलेक्शन यानी आम चूंडुनि खां पोइ ताईं। त इहा नोटिस बि वापसि न थिया आहिनि। इहा तलवार सहाफ़ियुनि जे मथां, यूट्यूबर्स जे मथां इहा लटकी रहंदी। इन जो मतिलबु आहे त सम्झी सघो था। इन इशू ते बि ॻाल्हाईंदासीं। टियों इशू पीपल्स पार्टी ऐं नून लीग जा जलसा रावलपिंडीअ जा आहिनि। उहे जलसा एॾा आइडियल क्राउड कोन हुयो, जलसा मुतासिर कोन हुया, फ़िलाप जलसा करार ॾिना पिया वञनि। इहे 3 इशू आहिनि। असां सां टिनी इशू ते इन सां ॻाल्हाईंदासीं। असां सां जॉइन कयो आहे स्टूडियो में सीनियर सहाफ़ी आहिनि अहमद मंसूर साहब ऐं ॿियो हिकु सीनियर सहाफ़ी आहे असां सां तय्यब बलोच। तय्यब बलोच सुप्रीम कोर्ट प्रेस एसोसिएशन जो सदर आहे, इन जे करे हू केस बि पाण कवर करे पियो जेको सहाफ़ियुनि जो केस आहे उन ते। तय्यब सां स्पेशली ॻाल्हाईंदासीं ऐं ॿिन्ही मुअज़्ज़ज़ महिमाननि खे वेलकम कयूं था। अहमद भाई, ये बताएं आप कि ये जो सज़ाएं आज हुई हैं, ये इलेक्शन से पहले ये तवक्को थी कि ऐसा होगा? देखें, जो आखिरी हफ्ता है ना पिछला, ये जो समात को जिसको कहते हैं ना कि एक स्पीड लगी है, और वो स्पीड कैसे लगी है, वो इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी, उनकी जो टीम है वकीलों की, वकला की, ये उन्होंने जब इधर से भागे हैं, उन्होंने डिफेंस से भाग गए, डिले टैक्टिक्स। अच्छा, वो जो उन्होंने पाकिस्तान में अदलिया के रवायती तखीरी हरबे हैं वो इस्तेमाल करने की कोशिश की। वहाँ पे फिर जो जज हैं अबुल हसनात, आप देखें उन्होंने कितना मौका बार बार दिया। फिर डिफेंस कौंसल के हवाले से भी, वो भी सरकारी जो होते हैं ना, आपको अगर आपके अपने वकील नहीं आ रहे वो भी दिया। फिर उन्होंने कहा कि आप खुद अपना जो दिफा खुद कर लें, उसका भी मौका। अच्छा, ये सब कहाँ, ये तमाम जो मीडिया के सामने जो दोनों मुल्ज़मान थे, अब तो मुजरम हैं, उनके सामने, उनकी पूरी जो वकला की टीम है उनके सामने, अजीज़ो अकारब, बहनें, बाकी फैमिली, उनके सारे लोग, सबके सामने ये हुआ। बल्कि कुछ तो कारकुन भी अंदर बड़ी। और आज जब ये सज़ा सुनाई गई है तो 20-25 सहाफ़ी पाकिस्तान के तमाम जो मीडिया से ताल्लुक़ है, आप जानते हैं, हम जानते हैं, और वो कोर्ट ही कवर करते हैं, उनकी वहाँ ड्यूटी इसी पे उन्होंने कवर। और उन्होंने इस पूरी समात में आपने नोट किया होगा कि इमरान खान का जो इंटरव्यूज़ हैं रोज़ाना की बुनियाद पे आधा घंटा मीडिया से वो ऐसे टॉक जो पाकिस्तान में कहीं किसी कैदी को शायद ये सहूलत ना हो, वो अपना मौक़िफ़ उसका सारा आता रहा। तो उन्हें चांस पूरा था, उसका उन्होंने उससे ज़ाया किया। इसी वजह से जब आप एक तरफा कार्रवाई नहीं हुई है, सारा केस जो है सामने है, तो अभी जो कानूनी माहरीन हैं, जो आइनी माहरीन हैं, जो बाकी सियासी लोग हैं, वो तो इस सज़ा को अब कम करार दे रहे हैं। जो देखें चीज़ें सामने आई हैं उसके मुताबिक आप देखें कि जो गवाह हैं, जो शवाहद हैं, जो आपका फॉरेन ऑफिस है, उसके जो अफसरान हैं, उनकी गवाही, फिर आज़म खान का जो बयान है 161 और 64 वाला, उसमें वो फिर जो ऑडियो लीक हुई है, उस ऑडियो से कैसे डिनाई करेंगे जब इमरान खान कह रहा है कि मैं तो हम इससे खेलते हैं, ठीक है। और ये सारी चीज़ें, अभी और बहुत सारी चीज़ें हैं जिस पे पहलू है, जिस पे हम आगे भी जाके बात कर सकते हैं। तो ये फैसला लिखा हुआ था दीवार पे और इनको नजर आ रहा था, शाह महमूद कुरैशी को भी पता था, इमरान खान को भी पता था। ये जज के साथ जो मिसबिहेव कर मैं यही बात करने लगा, उन्हें पता था। उन्होंने कहा कि ये माहौल क्रिएट करें, इसको सियासी टच दे दें, जैसे मजहबी टच देते आए, उन्होंने कहा सियासी टच दे दें, मजलूमियत का टच, कि हमें तो फंसाया जा रहा है, दीवार पे फाइलें मार रहे हैं, चीखो पुकार कर रहे हैं। सारे हरबे नाकाम हुए। आज वो 10 साल की उनको सज़ा मिल गई है। और ये कहीं ये बात यहाँ ख़त्म तो नहीं हुई ना, उनके पास ऑप्शन है, अभी कानूनी तमाम ऑप्शन है। अच्छा, ये सज़ा जब से हुई है आज, मतलब जिस वक़्त से, उसके बाद मुझे 5-6 लोगों ने मेरे से सवाल किए हैं कि इलेक्शन होंगे, इमरान खान को सज़ा हो गई। मैंने कहा यार इलेक्शन तो होंगे, सज़ा था का तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई मुतासर इलेक्शन होंगे सज़ा से। इलेक्शन तो होंगे, और जो था ना कि 8 फरवरी को जो बार बार एक टर्म यूज़ हो रही है, जो इनके सोशल मीडिया, जिनके खिलाफ अभी बात, आप इसमें टॉपिक भी रखा है कि सुप्रीम कोर्ट में केस भी चल रहा है कि प्रोपेगंडे का, जो 47 यूट्यूबर सहाफ़ियों वाला, वो 4 करोड़ अवाम 8 फरवरी को बाहर निकलेंगे। भाई 9 मई को तो निकले थे, वो भी गले पड़ा हुआ है।
آج تو پورے ملک میں بالکل سو گئے، میرے خیال ان کو شاید احساس ہو گیا ہے پی ٹی آئی کے جو کارکن ہیں کہ بھائی اتنا یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، اس پہ ہم کس طرح باہر نکلیں. آپ کو کہیں کوئی احتجاج کی خبر نظر آئی؟ تو ان کو پتا تھا کہ اب وہ چارج نہیں ہے ان کے لوگ. نہیں 9 مئی کے بعد کیسے احتجاج کے لیے نکل سکتے ہیں نا. دیکھیں اگر وہ سیاسی جدوجہد ہوتی تو نکل سکتے تھے. یہ سیاسی جدوجہد نہیں تھی، یہ سیاست نہیں تھی ان کی. تو جب ان کو پتا، جب مافیا ٹوٹتا ہے تو پھر وہ تتر بتر ہو جاتا ہے، پھر وہ آپ کو کہیں نظر نہیں آتا. یہ تو ریاست کے خلاف سازش کی تھی سائفر والا. دیکھیں جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ثابت ہو گیا کہ آپ نے اس ملک کے جو خفیہ دستاویزات تھیں آپ نے لیک کی، یہ ثابت ہو گیا. آپ نے پاکستان کے جو سفارتی تعلقات تھے ان کو زک پہنچائی، یہ ثابت ہو گیا کہ آپ نے اپنے ذاتی مفادات کے لیے اس ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا، سیاست کی. ثابت ہو گیا کہ جمہوری عمل کو ڈی ریل کیا، عدم اعتماد کی تحریک کے سامنے اس سائفر کو رکھ کے اسمبلیاں جس طرح قاسم سوری نے توڑی تھی رات 12 بجے. تو یہ سارے جرم آج ثابت ہو چکے ہیں اور ان سے آپ کیسے بچ سکتے ہیں؟ یہ صرف عدالتی 10 سال کی قید نہیں ہے، یہ سیاسی طور پہ بھی آج میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی نے بھی اپنے آپ کو اس میں پھنسا دیا. ان کی سیاست آج ختم ہو چکی ہے. اس کے بعد ان کے پاس اب سوائے کتابیں لکھنے کے، اللہ اللہ کرنے کے، ملک سے باہر چلے جائیں اگر سزا جب ختم ہوتی ہے یا کوئی، پاکستان میں سیاست اب ان کا کھیل ختم ہو چکا ہے. اچھا احمد، انٹرنیشنلی میں طیب پہ آتا ہوں، انٹرنیشنلی اس کا کوئی اثر امپیکٹ پڑے گا، کوئی نیگیٹو پڑے گا، کیا ہوگا؟ دیکھیں انٹرنیشنلی نیگیٹو یا پازیٹیو کی بات نہیں ہے، ایک عدالتی عمل ہے. دنیا کے جو وکلا ہیں، دنیا کی جو عدالتیں ہیں، جب یہاں اس طرح کے ثبوت سامنے ہوں گے، آڈیوز ہیں، جو گواہان ہیں، ان کے جو ایویڈنس ہیں. سائفر ایک دستاویزات کو اٹھا کے اپنے گھر لے گیا پرائم منسٹر اور وہ خود جلسے میں لہرا رہا ہے. کیا اس طرح دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی خفیہ دستاویزات کو اس طرح آپ پرائیویٹ کیپیسٹی میں لے کے رکھیں اور ان کو استعمال کریں؟ ٹرمپ کی ایگزامپل دیکھ لیں. امریکہ کتنا بڑا طاقتور پریزیڈنٹ، اس کو بھی یہ زوم تھا کہ میرے ساتھ پورے امریکہ کے عوام ہے اور میں امریکہ بدلنے جا رہا ہوں. اس کو بھی یہی زوم تھا. لیکن جب اس نے وہ وہاں پہ ایک پورا موب اکٹھا کیا کیپٹل ہلز پہ، اس نے پورا دھاوا بولا تو اس کو سزا ہوئی نا. تو یہ پاکستانی ٹرمپ ہے. طیب بھائی، آپ کیونکہ سپریم کورٹ کور کر رہے ہوتے ہیں، آئینی اور قانونی آپشنز معاملات جو ہوتے ہیں ان کو آپ زیادہ ہم سے جانتے ہیں احمد اور میرے سے شاید. تو ان کے پاس آپشن کیا ہے؟ یہ بڑی عدالت میں اب جا سکتے ہیں؟ کون سی بڑی عدالت میں جا سکتے ہیں؟ اس کا کیا آپشن ہے؟ دیکھیں ان کے پاس آپشن تو بہترین ہیں. جیسا کہ احمد بھائی نے بھی کہا کہ یہ تو ٹرائل کورٹ تھی، تو ٹرائل کورٹ کے بعد آپ ہائی کورٹ میں آتے ہو. تو اب یہ ہائی کورٹ میں آئیں گے اور اس والے سے آج حامد خان جو ان کے وکیل بھی رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ 26 جنوری کے بعد جو سائفر ٹرائل میں پیش رفت ہوئی، جو اپڈیٹ ہوئی، بقول ان کے کہ یہ ایک جو ہے نا تقاضوں کے مطابق نہیں تھا تو ہم اس کو چیلنج کریں گے. تو بہرحال آج بھی وہ جو ہے وہ تحریک انصاف کے وکلا اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے اپروچ کیا تھا، ایک اپلیکیشن دائر کی تھی کہ جی ہمارا حق کے دفاع کیوں ختم کر دیا گیا. تو اس پہ بھی آج وہ شاید سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی، لیکن اب یہ جو فیصلہ آ چکا ہے تو اس کو آٹومیٹکلی 30 دن کا ٹائم پیریڈ ہے ان کے پاس، 30 دن کا وقت ہے. 30 دن کے اندر اندر یہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کریں گے اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو ورڈکٹ ہوگا اس پہ پھر آگے سپریم کورٹ تک معاملات جو ہیں وہ آئیں گے. مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ تک میں دیکھ رہا ہوں اس کیس کو آتے ہوئے. تو یہ ایک تاثر تھا کہ یہ جو ڈیلے ٹیکٹس استعمال کر رہے تھے پی ٹی آئی کے لوگ یا وکلا، وہ صرف یہ ایک تاثر ہے مارکیٹ میں کہ اس وجہ سے کہ یہ پھر ادھر سے کچھ فیصلہ آ گیا تو اس کے خلاف ہائی کورٹ میں پھر آپشن آئے گا، پھر سپریم کورٹ کا، تو قاضی صاحب سپریم کورٹ میں بیٹھے ہیں تو ادھر نہیں جانا چاہیے یہ معاملہ. یہ تاثر نہیں، دیکھیں اسی سائفر کیس کے اندر سپریم کورٹ سے تو ان کو ریلیف ملا کسی نہ کسی حد تک جو ضمانتیں ہوئی، یہ تو تاثر نہیں ہے. ہاں یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ڈیلے کرنے کا تاثر، یہ تو حقیقت میں انہوں نے کیا. اسی سائفر کیس میں ٹرائل میں خود اڈیالہ جیل میں بھی جاتا رہا ہوں تو ان کی سینکڑوں 500 تو انہوں نے اپلیکیشنیں دی تھی کہ یہ سائفر ٹرائل نہ چلے. اب جج صاحب جو ہے ابو الاسناد ذوالقرنین صاحب، وہ تھوڑی سی اگر پیش رفت کرتے یہ ایک الگ دائر کر دیتے. اچھا پھر وہ اس پہ ڈیسائیڈ کرتے، ٹرائل رک جاتا، اس کو ڈیسائیڈ کرتے 3-4 دن، اس میں
وہ ہو جاتے, پھر یہ اور وہ کرتے تھے. جب دیکھتے تھے کہ اب یہاں سے بھی نہیں ہے تو پھر اس معاملے کو پھر یہ ہائی کورٹ میں لے کے آتے. اسی سیفر کے ایشو پہ کتنی انہوں نے دفعہ ہائی کورٹ سے رجوع کیے, ٹھیک ہے نا, پھر سپریم کورٹ تک آئے. تو یہ بیسیکلی ان کا ڈیلینگ ٹیکٹس اس وجہ سے نہیں تھا کہ قاضی صاحب کی وجہ سے, ان کا ڈیلینگ ٹیکٹس اس وجہ سے تھا کہ کسی نہ کسی طریقے سے ہمیں کوئی ایسا ماحول, کوئی ایسی چیز بن جائے, کہیں پہ کوئی بات ہو جائے کہ خان صاحب کی جان چھوٹ جائے اس پہ. دیکھیں مطلب ڈیل کے چانسز, ڈیل کے چانسز کے علاوہ بھی سرچ کر رہے تھے. ہاں وہ بھی وہ تو آٹومیٹکلی خان صاحب کا اپنی سٹیٹمنٹ ہے کہ میں انٹرنیشنل کوئی نہیں, اس کے علاوہ آ جائے, کوئی لوکل امداد آ جائے. خان صاحب نے کہا کہ میں اتنے عرصے سے بیٹھا ہوں, جیل میں ہوں, مجھ سے کوئی بات کرنے نہیں آ رہا. یہ تو اس کے منہ کی بات ہے نا, تو وہ تو اس میں تھے. اور پھر یہ بھی تھا کہ کسی طریقے سے ہم اس کو ڈسپیوٹڈ کر دیں, اور ڈسپیوٹڈ دو چیزیں ہیں, ایک لیگلی اور ایک جو پرسیپشن مینجمنٹ ہے سوشل میڈیا پہ, ٹھیک ہے. تو ان کے وکلا نے اندر جو سماعت ہوتی تھی, کاروائی ہوتی تھی, ٹھیک ہے, اس کے برخلاف آ کے یہ باہر میڈیا کے لوگوں کو بتاتے تھے. انہوں نے بے انتہا مینوپولیشن کی, خبر نگاری کی حد تک اور پرسیپشن مینجمنٹ تک, تاکہ یہ پورا معاملہ جو ہے نا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے, ہمیں پتہ ہے, یہ سیفر پہ سیاست کی گئی اور پھر اسی ٹرائل کے اوپر بھی یہ سیاست کر رہے ہیں, اور اب آگے بھی یہ ہر چیز کو اس وجہ سے ڈسپیوٹڈ بناتے ہیں. بالکل اسی طرح ہی ڈیلے ٹیکٹس کر رہے تھے جس طرح یہ فارن فنڈنگ کو لٹکاتے رہے. 14 سال پتہ نہیں کتنے سال چلا, اپنے الیکشن, انٹر پارٹی الیکشن کو لٹکاتے رہے. اب الزام قاضی صاحب پہ دھر رہے ہیں کہ جی بلہ ہم سے لے لیا گیا. بات یہ ہے کہ آپ نے 2017 سے 2024 تک آپ نے کرائے نہیں. ہاں ایسا ہی ہے. اچھا احمد بھائی, جج چاہے چھوٹی عدالت ہو بڑی عدالت ہو, جج ہوتا ہے, جج کا احترام ہوتا ہے. کوئی بھی ملزم ٹرائل کے دوران جج کے ساتھ لڑتا نہیں ہے, مس بیہیو کرتا نہیں ہے. یہ پوری دنیا میں جج کا ایک احترام ہوتا ہے. یہ لڑ پڑے. خان صاحب کی آپ ہسٹری دیکھ لیں, احترام ان کے قریب پھٹکا ہے کبھی؟ اوئے تو چھوڑوں گا نہیں, یہ تو اس کی سیاست ہے, اس کو شروع سے کرکٹ کے دنوں سے اور ابھی تک وہ ایک ایسے حسار اس میں ہے کہ میں پتہ نہیں کیا چیز ہوں. نعوذ باللہ, میں وہ باتیں کرنا نہیں چاہتا جو سوشل میڈیا پہ آ بھی چکی ہیں. وہ اپنے آپ کو بہت ہی آگے کی چیز سمجھتا ہے. تو یہاں جج کی اس کے سامنے کیا حیثیت تھی. لیکن بات یہ ہے, اب برا تو پھنسا ہے کیونکہ اب لاڈلا نہیں ہے. ہاں ابھی بھی کچھ لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ ابھی بھی تھوڑا بہت لاڈلا ہے, لیکن وہ پوزیشن تو نہیں ہے نا. وہ پوزیشن تو نہیں ہے. نہیں, لیکن ایک چیز اور بھی ہے, سزائیں تو ملتی ہیں احمد, سزائیں ملتی ہیں. میاں صاحب کو بھی سزا ملی, پہلے بھی سزا ملی, ہیلی کاپٹر کیس, یہ وہ ٹھیک ہے نا, شہباز کو بھی سزا ملی. لیکن سزائیں پھر انہی عدالتوں سے کوئی اور جج جاتا ہے تو وہ ریلیف مل جاتا ہے, سزائیں معاف ہو جاتی ہیں. یہ شاکر صاحب, اس کو ہم بڑا اگر لائٹر وے میں لیں, سزا ہوتی کس لیے ہے؟ سیدھا کرنے کے لیے ہوتی ہے نا. ہم چھوٹے بچوں کو بھی سزا دیتے ہیں, یہ تو نہیں کہتے کہ اس کو ہم نے بالکل سدھارنے کے لیے. تو سزائیں تو اگر سدھر جائیں گے, ٹھیک ہو جائیں گے, تو سزائیں معاف بھی ہو جائیں گی, ٹھیک ہے نا. لیکن بات سدھرنے پہ ہے, بات سدھرنے پہ, نہ سدھرے تو ابھی اور کیس بھی ہیں. چلیں وقفے کا ٹائم ہو گیا ہے. ناظرین, हिते हिकिड़ो नंढो ब्रेक वठूं था. ब्रेक खां पोइ नैयर बुखारी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस जो सेक्रेटरी जनरल आहे, ऐं उन खां रावलपिंडीअ जा जेके जलसा, नून लीग जो बि ख़िलाफ़, पीपल्स पार्टी जो बि ख़िलाफ़, इन ॿिनि जलसनि जे हवाले सां बि ॻाल्हाईंदासीं. ऐं उन खां इहो बि पुछंदासीं त बिलावल साहब जो टारगेट नून लीग छो आहे, बयानियो नून लीग जे ख़िलाफ़ छो आहे, ॿियो बि बयानियो ठही सघे पियो. ऐं नून लीग खे चैलेंज ॾिए पियो बिलावल साहब, त नून लीग उहो चैलेंज क़बूल छो न पई करे. इन ते ॻाल्हाईंदासीं ब्रेक खां पोइ नैयर बुखारी साहब सां. हिते वठूं था हिकिड़ो ब्रेक. ویلکم بیک ناظرین. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب میاں نواز شریف کے مسلسل چیلنج بھی ॾियनि पिया मुनाज़िरे जो, त टीवी मुनाज़िरे ते अचो, टीवी मुनाज़िरो कयो, चैलेंज कनि पिया. नून लीग चैलेंज क़बूल करण लाइ तयारु नाहे. वजह कहिड़ी आहे? नून लीग जा माण्हू इन ते ॻाल्हाइण बि नथा चाहिनि, ऐं पीपल्स पार्टी सां असां इन मामले ते डिस्कस कयो आहे. ऐं ॿियो रावलपिंडी जा 2 जलसा थिया, नून लीग जो बि पीपल्स पार्टीअ जो बि.
ऐं उहे ॿई जलसा मज़े जा न थिया। इन ते नैयर बुखारी साहब पीपल्स पार्टी पार्लिमेंटेरियन जा सेक्रेटरी जनरल आहिनि, पीपल्स पार्टी जा मरकज़ी रहनुमा आहिनि ऐं साबिक़ चेयरमैन सेनेट बि रहिया आहिनि। नैयर बुखारी साहब असां सां लाइन ते मौजूदु आहिनि। बुखारी साहब अस्सलाम वालेकुम सर। बुखारी साहब, ये मियाँ साहब को जो चैलेंज दे रहे हैं बिलावल साहब, तो मियाँ साहब कबूल नहीं कर रहे, नून लीग क्यों भाग रही है आपके ख्याल में? नून लीग को तो कबूल करना चाहिए। पंजाब में तो बड़ी ज़बरदस्त कैंपेन कर रही हैं बिलावल साहब, और नून लीग इस तरह बिल्कुल एक मोराल जिस तरह डाउन होता है इस तरह क्यों है नून लीग का? इलेक्शंस यूनाइटेड स्टेट्स में होती है प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट्स की, वो लाइव चलती है और एक डिबेट की भी कई डिबेट्स होती हैं। और चेयरमैन बिलावल ने कहा कि हम अपनी परफॉर्मेंस पे, एक बात कि पास परफॉर्मेंस पॉलिटिकल पार्टीज की क्या है और फ्यूचर जो प्रोग्राम है उस पर हम डिस्कशन करने को तैयार हैं। अगर वो समझते हैं कि उनकी परफॉर्मेंस अच्छी है, वो हमारे साथ मुआवजा कर रहे हैं, तो हम उनके सामने रख देते हैं कि पीपल्स पार्टी की परफॉर्मेंस क्या है और नून लीग की या दीगर किसी सियासी जमात की परफॉर्मेंस क्या है। हम ये भी सामने रख देते हैं कि मुस्तकबिल के लिए हमारा मंसूबा क्या है, मुस्तकबिल के लिए हम क्या मैनिफेस्टो दे रहे हैं, हम मैनिफेस्टो पर किस तरह अमल दरामद करेंगे, हम उस पर भी डिबेट करने को तैयार है। और नून लीग अगर नहीं आ रही तो उन पर कोई कमजोरी होगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो समझती है कि आने वाली हुकूमत चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी बनाएंगे, वो इस मुल्क के वज़ीर आज़म होंगे। और ऑब्वियसली हर पोलिटिकल पार्टी की कोशिश तो होती है कि वो इक़्तिदार में आए और आवाम की खिदमत कर सके और जो अपना पार्टी का प्रोग्राम है उस पर अमल दरामद कर सके। तो हमारा मौक़िफ़ तो बड़ा वाज़ेह है, कौम को पता चल जाए कि मियाँ नवाज शरीफ के ज़हन में क्या है और चेयरमैन बिलावल भुट्टो कौम के लिए क्या सामने रखना चाहते हैं। और चेयरमैन बिलावल भुट्टो उनको बताना चाहते हैं कि 1971-72 से जब हमारी हुकूमत आई, कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की क्या परफॉर्मेंस थी, उन्होंने कौम को क्या दिया, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने इस मुल्क के लिए क्या किया, आसिफ अली जरदारी साहब ने क्या किया, और अब चेयरमैन बिलावल क्या करना चाहते हैं। अच्छा बुखारी साहब, नून लीग क्यों टारगेट है बिलावल साहब का? बयानिया सिर्फ नून लीग के खिलाफ ही क्यों है? और भी बयानिए बन सकते थे, परफॉर्मेंस का बयानिया बन सकता था, इमरान खान का, पीटीआई का जो मुल्क के साथ उन्होंने 3.5 साल में, नून लीग को आड़े हाथों आखिरकार इसकी क्या वजह है? इसका कोई फायदा हो रहा है पीपल्स पार्टी को पंजाब में? बात यह है कि नून लीग एक पॉलिटिकल पार्टी है जिसके साथ हमारा हमेशा मुकाबला रहा। ये जो पीटीआई थी ये एक फर्द की आशीर्वाद की वजह से इक़्तिदार मिला उसको, लेकिन उसको तो हम समझते हैं कि पॉलिटिकल उनका कोई प्रोग्राम इस किस्म का नहीं था कि वो जो लंबा अरसा कंटिन्यू कर सके। और अभी भी चेयरमैन बिलावल उनको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि नून लीग की जो माजी है वो इंतकामी सियासत से अबारत है, वो उन्होंने हमेशा इंतकामी सियासत की है। और पीपल्स पार्टी समझती है कि आइंदा भी अगर इक़्तिदार में आ गए तो इंतकामी सियासत करेंगे, चाहे वो पीटीआई के लोग हों या वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग हों। तो हम तो एक नई सोच के साथ चेयरमैन बिलावल भुट्टो एक जो नई सोच जो देना चाहते हैं कौम को कि हम मुफाहमत की सियासत, मसलियत की सियासत पीपल्स पार्टी ने नहीं की, हमने मुफाहमत की सियासत की है। ये तो मसलियत की सियासत करते हैं, जब जल जी जाता है इनका मुल्क छोड़ के भाग जाते हैं, जब उनकी मसलियत हो जाती है वो वापस आ जाते हैं। ये 2 मरतबा तो ये कर चुके हैं, 2000 में भी फिर 2019 में भी। तो ये साक्षियों पे आना चाहते हैं इक़्तिदार पे, और पीपल्स पार्टी अवाम के बदौलत इक़्तिदार में आना चाहती है। मियाँ साहब ने, बुखारी साहब, मियाँ साहब ने अभी जो मंशूर नून लीग ने दिया है उसमें मीसाक जमहूरियत का भी जिक्र किया है कि भाई मीसाक जमहूरियत के हवाले से भी बात की है। तो आपको लग रहा है कि मीसाक जमहूरियत पे नून लीग ने अमल किया पहले और अब इसको रिन्यू होना चाहिए इसको? हमने मीसाक जमहूरियत तो तमाम सियासी जमातों के लिए रखा था, जी समझ आ गई, लेकिन मीसाक जमहूरियत जो मोहतरमा के साथ इन्होंने किया उस पर अमल दरामद नहीं किया। काला कोट पहन लेके तो सुप्रीम कोर्ट चले गए। और अभी हमने जो हमारे से एक खासकर कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के हवाले से बात थी वो भी आपके सामने थी। ये नून लीग तो मुआहदे करके वादे पे अमल दरामद नहीं करती।
تو یہ پنڈی کے جلسے سر دونوں اچھے نہیں ہوئے. لوگ تبصرے یہ کر رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نے ایک دن پہلے جلسہ کیا, وہ تو بالکل بھی لوگ نہیں تھے. پھر چیئرمین صاحب نے, بلاول صاحب نے کیا تو اس میں بھی کوئی آئیڈیل کراؤڈ نہیں تھا. چیئرمین صاحب نے مختصر تقریر کی. یہ پنڈی میں کیا ہو رہا ہے دونوں جماعتوں کے ساتھ سر؟ دیکھیے سولنگی صاحب, میرا خیال ہے ڈان اخبار بڑا انڈیپینڈنٹ اخبار ہے. کل کا ڈان جو تھا اس کی رپورٹنگ تو بڑی واضح ہے کہ پنڈی میں پیپلز پارٹی نے پاور شو کیا اور نون لیگ سے بیٹر پاور شو تھا ہمارا. اور ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی سابقہ انتخابات سے بہتر رزلٹس انشاءاللہ پنڈی میں دے گی اس دفعہ. تو سر پیپلز پارٹی کا تو چلیں بیس تو راولپنڈی یا پنجاب نہیں ہے اس وقت, بیس تو نون لیگ کا ہے. نون لیگ کے 10 MPAs ہیں, MNAs ہیں, 1000 2000 1500 بندے بھی لے آتے تو 20-25 ہزار کا کراؤڈ اکٹھا کر سکتے تھے. اس کے باوجود انہوں نے, ان کا تو بالکل فلاپ جلسہ جو قرار دیا جا رہا ہے بنسبت پیپلز پارٹی کا, حالانکہ بیس بھی نہیں ہے. تو آپ کا تو بہتر رہا. نون لیگ کا کیا چل رہا ہے یہ آپ کو؟ ہماری تو اطلاعات ہیں کوئی اختلافات کی وجہ سے, کوئی نون لیگ کے اندر جو لوکل اختلافات ہوتے ہیں لیڈرشپ میں, اس کی وجہ سے یہ ہوا ہے. خیر وہ سارے اختلافات والے تو وہی موجود تھے. لوگ اب نون لیگ پہ اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہیں. ان کی پرفارمنس پہ, ان کی کمٹمنٹس پہ وہ اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے. یہی ریزن ہو سکتی ہے کہ ان کو کوئی پذیرائی پنڈی میں نہیں ملی. تو اگلی حکومت نون لیگ کے ساتھ بنائیں گے نہیں بنائیں گے؟ ہم کیوں قبل از وقت کمٹ کریں, لیکن ہمارا موقف چیئرمین کا بڑا واضح ہے کہ دیگر جماعتوں کے ساتھ ہم مل کے گورنمنٹ بنائیں گے. لیکن پولیٹیکل اسٹریٹجیز یہ ساری طے تو ہوں گی جس دن رزلٹ آئے گا, لیکن فی الوقت ہمارا قطعاً کوئی ارادہ نہیں ہے. لیکن نون لیگ تو سر وزیر اعظم اپنی پارٹی کا بنا کے بیٹھی ہے, پیپلز پارٹی اپنی پارٹی کا بنا کے بیٹھی ہے, چیئرمین صاحب کو نامزد کر دیا ہے. تو کون بنے گا کہ یا آدھا ٹرم لیں گے؟ یار یہ تو ساری آپ میڈیا کے جو تجربہ کار لوگ ہیں اس قسم کی باتیں کر رہے, آدھا کر لیں گے. یہ کوئی کیک کا کوئی پیس ہے آدھا کرنا ہے؟ بات یہ حکومت ہے, ہم نے حکومت چلانی ہے, ہمیں اپنی مینیفیسٹو بھی چلانی ہے, ہم نے اپنے پروگرام کو امپلیمنٹ کروانا ہے. تو اس لیے سر یہ آدھے کی مثال بلوچستان میں موجود ہے, ثناءاللہ زہری اور ڈاکٹر عبد المالک والی. دیکھیں جی وہ پیپلز پارٹی ان کے ساتھ شریک نہیں تھی نا. ہاں تو ہم تو اپنا مینیفیسٹو پہ اپنے پروگرام کو امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں اور وہ انشاءاللہ ہم امپلیمنٹ کریں گے. چلیں, بہت شکریہ بخاری صاحب ٹائم دینے کے لیے, بہت شکریہ. ناظرین ہتے وٹھوں دا ہکڑو ننढड़ो ब्रेक खां पोइ हाज़िर थियूं था. ویلکم بیک ناظرین. نیر بخاری صاحب کے تاں ॿुधो ऐं असां पंहिंजे महिमाननि सां बि ॻाल्हाईंदासीं. स्टूडियो में मौजूदु आहिनि सीनियर सहाफ़ी अहमद मंसूर साहब ऐं सिक्योरिटी मामलनि जा एक्सपर्ट आहिनि, पॉलिटिकल मामलनि जा एक्सपर्ट आहिनि, ऐं पंहिंजो असांजा तय्यब बलोच सुप्रीम कोर्ट प्रेस एसोसिएशन जो 2 दफ़ा साबिक़ सदर रहियो आहे ऐं सुप्रीम कोर्ट खे वॾे अरसे खां कवर करे पियो मुख़्तलिफ़ चैनलनि ते. इन सां बि ॻाल्हाईंदासीं. ऐं पीपल्स पार्टीअ जी सियासत खे बि चङो ख़ासो सम्झे पियो ऐं सहाफ़ियुनि जो जेको केस हले पियो इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं. अहमद भाई, बुखारी साहब को आपने सुना, बुखारी साहब ये फरमा रहे हैं कि नून लीग, क्योंकि आज वो तो नून लीग के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, हुकूमत अगली में बैठे होंगे ये दोनों. ٹھیک ہے, حق ہے, یہ ہوتا ہے سیاست میں, کوئی پہلی دفعہ نہیں ہے. دیکھیں الیکشن تو میں سمجھتا ہوں ایک جمہوری پروسیس ہے. ہر پارٹی کو اپنے ایجنڈے, اپنے منشور اور اپنے جو آڈینس ہیں اپنی پارٹی کے, ان کو ایڈریس کر کے لڑنا ہوتا ہے. تو اس میں تو کوئی, آپ جب کوئی اتحادی حکومت بناتے ہیں تو اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ اس وقت کیا صورتحال ہے, اب الیکشن, اب حکومت کیسے بن سکتی ہے. جوڑ توڑ وہ سیاسی عمل کا حصہ ہے. اگر الیکشن کے بعد 8 فروری کے بعد
नून लीग को सादा अक्सरियत मिल जाती है तो मैं नहीं समझता कि वो फिर पीपल्स पार्टी से हाथ मिलाएगी। इसी तरह अगर पीपल्स पार्टी ऐसी पोजीशन में आ जाती है कि वो कुछ आज़ाद और कुछ और दीगर पार्टियों के साथ मिलके हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ जाती है तो मैं नहीं समझता कि वो नून लीग से सिर्फ इसलिए हाथ मिलाएगी कि हमने सब ने मिलकर हुकूमत बनानी है। फिर हाँ, अगर कोई ऐसा बंटवारा हो गया, किसी को भी अक्सरियत ना मिली, मजबूरी हो गई सेटअप को चलाने के लिए और कौमी हुकूमत टाइप बनती है तो सब हाथ मिलाएंगे। तो मैं समझता हूं कि इसलिए इस बात को हमें लेके इतना इसको नहीं कहना चाहिए कि ये गलत हो रहा है, अभी ये एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं, तनकीद कर रहे हैं और बाद में इकट्ठे बैठे होंगे, इसमें कोई बड़ी राय नहीं है। पिछला सेटअप देख लें 2018 में, चूं चूं का मरब्बा था ये मुल्क। केपीके में कौन कौन इत्तेहादी थे आप बताएं जरा। बलूचिस्तान में पीटीआई किन के साथ बैठी थी? जेयूआई के साथ। सिंध में कौन आपस में इत्तेहादी थे? मरकज में कौन थे? पंजाब में कौन थे? सारी पार्टियां हुकूमत में थी। आजाद कश्मीर देख लें, गिलगित बल्तिस्तान में देख लें। यानी अगर देखा जाए 2018 के 5 सालों में, जिसमें कहते हैं ना इमरान खान के बाकी सब चोर और सारे, हर कोई हुकूमत में था। तो इसलिए ये सिलसिला अभी भी चलेगा। असल चीज क्या है, आपकी जो मुल्क में अदम इस्तेहकाम है सियासी, जो 5 साल रहा है इस मुल्क में, ओपोजिशन को इमरान खान ने कबूल नहीं किया, उनके साथ बैठा नहीं, लेजिस्लेशन पार्लियामेंट को एक उज़्वे मुअत्तल की तरह उसने बना दिया था, कोई काम नहीं तो था। ये पूरा जो माहौल बनाया हुआ है वो खत्म, तो उसको खत्म होना तो अब पाकिस्तान ने आगे तो जाना है। तो मैं समझता हूँ ये एक बड़ा अहम मौका है। अगर हमने इसको ज़ाया कर दिया तो इमरान खान ने तो जो नुकसान पहुंचाया है इस मुल्क की सियासत को, रियासत को, हर पार्लियामेंट को। अगर सियासी जमातों ने 8 फरवरी के बाद एक मुस्तहकम हुकूमत बनाने में नाकाम हुई तो इससे बड़ा डिजास्टर पाकिस्तान के लिए और कोई नहीं होगा। अच्छा, ये जलसे क्यों नाकाम पिंडी के? पिंडी में नून लीग और पीपल्स पार्टी के बंदे नहीं रहे। हालांकि नून लीग का तो गढ़ है भाई, गढ़ तो उनका नहीं है पीपल्स पार्टी का, नून लीग का गढ़ है। 10-10 MPAs हैं, 5-5, 4-4 MNAs हैं, तो नून लीग का तो बिल्कुल खिलाफ। इन सियासी जमातों को कहते हैं ना अपनी वो मंजी थल्ले डांग फेरनी चाहिए। इनको जो तैयारी करनी चाहिए, जिस तरह करनी चाहिए, उसमें ये नाकाम हैं, हमें ये मानना चाहिए। ये एक मोबिलाइजेशन तो हमें नज़र आ रही है, जलसे भी बड़े हो रहे हैं, लेकिन इन पार्टियों के अंदर तंजीमी जो एक माहौल है होता है निचली सतह पे, वो नहीं रहा। पार्टी में ऊपर तो चेहरे हैं, वो एक पूरा स्ट्रक्चर मौजूद है, लेकिन अवाम को मोबिलाइज करने के लिए आपको निचली सतह तक भी आना है। लेकिन जलसे बिलावल साहब के बाकी जो है पंजाब तो के, ये खिंचाई करे, उन्हें पूछना चाहिए। जलसा तो नाकाम है पिंडी वाला, और दोनों पार्टियों का, पीपल्स पार्टी का भी, दोनों का नाकाम है। दोनों का। हाँ, लेकिन नून लीग का ज्यादा बुरा। देखिए नून लीग का तो गढ़ है ना पंजाब, इसलिए नून लीग का जलसा नाकाम होना वो ज्यादा मैटर करता है। पीपल्स पार्टी के पास गुंजाइश है और बहरहाल नून लीग से कुछ बेहतर था, ठीक है। अगर कुर्सियां कम लगाई थी तो पूरी थी, फुल थी। नून लीग में तो था ही नहीं। आपको तो रिपोर्ट भी मिल गई। हमारा एक दोस्त है सीनियर जर्नलिस्ट, उसने तो बाकायदा इस पे पीपल्स पार्टी भी बात की है और लोगों ने खुल के बात की है। खुद नून लीग वाले मान रहे हैं कि वो नहीं था, बिल्कुल। और उसकी देखें ना कितने बड़े एरिया को कवर कर रहा है, 10 सूबाई और कौमी असम्बली की कितनी सीटें हैं, बंदा कितना था। तो बहरहाल ये उनको नुकसान होगा। बाकी जलसों पे तबसरा क्या है आपका जो बिलावल साहब के पंजाब में हुए? क्योंकि बड़े अरसे के बाद पंजाब में तो पीपल्स पार्टी का वर्कर जो ज्याला है वो बड़े अरसे से लीडर लेस था, पीपल्स पार्टी जा नहीं रही थी। अभी बड़े जलसे हुए हैं, तो ये जलसे तो बड़े अच्छे हुए हैं। वैसे बाकी बिलावल के जलसे पंजाब में अच्छे हुए हैं। शुरुआत लाहौर में ख़ास तौर पे बड़ी इम्प्रेसिव कैंपेन है, मुल्तान में अच्छे जलसे हैं, साउथ पंजाब में, खानेवाल में भी हो चुका। अभी आज जो कोहटा में आसफ जरदारी का अच्छा शो था। कायरा वाला जो जलसा है, कमर जमा कायरा वाला, गुजरात वाला, मैं समझता हूँ कि वो इनके टॉप 3 जलसों में है पंजाब की अगर हम बात करें तो। लेकिन आगे जो होने चाहिए थे वो DI खान वाला आज का जलसा, हाँ वो पंजाब में तो नहीं है, लेकिन चलें सरहदी एरिया तो है, वो फैसल करीम कुंडी ने बड़ा कमाल किया है और बड़ा क्राउड है उसका। आप अगर देखें, मैं तो हैरान हो गया उसको देख के, उसकी फुटेज जो आई है, मुझे तवक्को नहीं थी कि वहाँ फैसल करीम कुंडी इस पोजीशन में होगा। और बाकी जो पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं, फैसल करीम कुंडी उधर से मुंतखब और इस सारी कैंपेन से पहले तो देखिए बिलावल ने तो कैंपेन कब से शुरू की हुई है, स्वात, मलाकंड, पेशावर, ये तो इलेक्शन का डेट अनाउंस होने से पहले उसने अपना पूरा एक वो किया था, होमवर्क किया था। ज्यादा जलसे उसने जलसे ज्यादा किया, नून लीग से ज्यादा। तो बेहतर स्ट्रेटजी है नून के मुकाबले में।
لیکن نون کو جو ایج ہے پنجاب کا وہ ہمیں ماننا چاہیے کیونکہ ساری سیٹیں ادھر ہیں اور دوسرا ایج بھی ہے وہ آپ کو بھی پتا ہے کہ وہ تو سمجھے آشیرواد والا تو ان کو ایج تو ہے آشیرواد تو بلاول اور زرداری کے لیے ڈبل چیلنج ہے. انہیں عوام کو بھی موبلائز کرنا ہے اور تھوڑی سپورٹ خود بھی لینی ہے. تو دیکھتے ہیں اس میں وہ کیا کرتے ہیں. اس میں آزاد امیدوار جب آئیں گے تب تھوڑا شاید. صحیح. طیب آپ پہ آتے ہیں, یہ سپریم کورٹ میں جو کیس چلا ہے صحافیوں کا, یہ الیکشن کے بعد تک کیوں ملتوی ہوا ہے؟ نوٹسز واپس نہیں لیے گئے, یہ تلوار لٹکتی رہے گی الیکشن تک, اس کے پیچھے کیا کہانی؟ مجھے کچھ دیکھیں اس میں تو خود سمجھ میں آ رہا ہے اس میں تو خود انہی صحافیوں کا ہی قصور ہے جو پٹیشنر بن کے گئے. انہوں نے خود اپنے پاؤں پہ کلاڑی ماری. یہ متی اللہ جان نے بھی کہا کہ جی الیکشن کے بعد تک ملتوی کر دیں. اب الیکشن کے بعد تک ملتوی تو ہو گیا اور یہ تلوار بھی رہ گئی, نوٹسز بھی واپس نہیں ہوئے. اب نوٹسز سپریم کورٹ تو واپس نہیں کرا سکتی, سوری ٹو سے, کیونکہ نہ انہوں نے جے آئی ٹی چیلنج کی نہ کوئی اور کام تھا. تو سپریم کورٹ ایسے ہوا میں تو نہیں کہہ سکتی کہ جی نوٹس واپس کرو. اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے اور اس میں یہی ہوتا ہے کہ آپ کو جب انیشل نوٹس ہے تو آپ کو جائیں اور پیش ہوں. اور یہ نوٹس والی بات جو ہے اس پہ تو خود چیف جسٹس نے کہا اس کے بار بار کہ مجھے بھی کوئی ایس ایچ او آ کے مجھ سے پوچھ سکتا ہے کہ جی یہ چیز ہے آپ جواب دو, بے شک میں چیف جسٹس ہی کیوں نہ ہوں. اور نوٹس تو مجھے بھی آتے رہے, ہم نے بھی فیس کیے. ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ ہمارے پاس آئے گئے, آپ کو جا کے فیس کرنا چاہیے بیسیکلی. اور دوسرا یہ ہے کہ اب وہ صحافی ہمارا, کیونکہ یہ جو 47 کو دیے تقریباً 550 کے لوگ ہیں, وہ بھی ان سب کے لیے اب یہ چیز موجود ہے کہ بھائی آپ اب کیئرفل ہو جاؤ. اب دیکھیں پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا فیک نیوز کا, جھوٹ کا, اور ایک جو ہے نا وہ اپنی کمرشلائزیشن کے لیے, اپنے جو ہے وہ ڈالرز کے لیے جو ہے آپ پوری پاکستان کی پاپولیشن کو بھی مینوپولیٹ کرو. میں کمرشلائزیشن کیوں کہہ رہا ہوں کہ خاص کر وہ صحافی جو یوٹیوب کر رہے ہیں ان کے اوپر کمرشلائزیشن ایفیکٹ ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. اور آپ کو پتہ ہے, ہمیں پتہ ہے, جو کنٹینٹ کریٹر ہوتا ہے, کنٹینٹ کریٹر جو ہے وہ مجبور ہو جاتا ہے ویورشپ کے لیے کنٹینٹ بنانے میں. تو انفارچونیٹلی لیکن یہ حقیقت ہے کہ اس ٹائم تحریک انصاف کی ویورشپ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے, اور جتنے بھی سوشل میڈیا پہ کنٹینٹ کریٹرز ہیں وہ کہیں کسی حد تک مجبور ہیں کہ ان کے حق میں جو ہے پروگرام بنانے کے. تو اسی وجہ سے ہمارے بہت سارے سپریم کورٹ کے بھی, ہائی کورٹ کے رپورٹرز بھی جو یوٹیوب کے اوپر یہ پروگرام کرتے ہیں تو وہ اس کمرشلائزیشن کی وجہ سے کہیں نہ کہیں تحریک انصاف کی لائن لیتے ہیں, یا ایسا پرسیپشن بناتے ہیں جس سے وہ تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں ان کو وہ فیڈ ملتی ہے, اور پھر اس کے بعد وہ عدلیہ مخالف یا اداروں مخالف, ریاست مخالف ایک پوری کمپین جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے. تو یہ ان کو چاہیے تھا, لیکن اب کسی نہ کسی حد تک اس ایف آئی اے کی وجہ سے ان کے اوپر ایک قسم کی ریسٹرین کریں گے, یا پھر ایک کنٹینٹ جو وہ دیں گے نا اس کو 3 سے 4 مرتبہ سوچیں گے کہ ہمیں ایف آئی اے کے نوٹس آئے ہوئے ہیں, وہ ابھی تک معطل نہیں ہوئے. تو اسی وجہ سے کسی نہ کسی حد تک الیکشن کے معاملے کو ڈسپیوٹڈ وہ نہ بنا سکے, لیکن ان کی کوشش بہتیرہ ہے. اچھا, یہ مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ اس میں مکسڈ صحافی تھے, مطلب سارے پی ٹی آئی کے حامی نہیں تھے. قیوم صدیقی ہے یا متی اللہ جان ہے, یہ تو پی ٹی آئی کو کبھی بھی سپورٹ نہیں کرتے, تو ان کو نوٹسز کس سر میری بات سنیں, قیوم انہوں نے بھی چیف جسٹس کو ٹارگٹ کیا. نہیں, قیوم صدیقی کو نوٹس ایک اور وجہ سے ہے, وہ یہ ہے کہ یہ بیسیکلی ایس ایم سی اور بھی ہیں, صرف یہ دو نہیں ہیں, اور بھی ہیں. یہ 2021 کا بیسیکلی کیس ہے, پرانا کیس ہے. جب تحریک انصاف کے دور میں صحافتیوں کا آزادی اظہار کا گلا گھونٹنے کے لیے ایف آئی اے کو ایز اے ٹول یوز کیا جا رہا تھا, اس ٹائم قیوم صدیقی جو ہے قاضی صاحب کے پاس چلا گیا اس ٹائم اوپن کورٹ میں, اور وہ جج تھے, چیف جسٹس نہیں تھے. ان کو کہا کہ یہ کچھ ہمارے ساتھ ظلم و ستم ہو رہا ہے, تو قاضی صاحب نے اس پہ از خود نوٹس لیا, لیکن وہ از خود نوٹس چونکہ تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف تھا, تو پھر بندیال صاحب جو اس ٹائم چیف جسٹس, وہ قائم مقام چیف جسٹس تھے,
انہوں نے جو ہے وہ تحریک انصاف کو ریسکیو کرنے کے لیے جو ہے وہ 5 رکنی لارجر بینچ بنا کے تو قاضی کے نوٹس کو ایک طرف پھینک دیا اور کہا کہ قاضی کو اختیار ہی نہیں ہے نوٹس لینے کا. تو یہ معاملہ پھر کو کھاتے میں چلا گیا, یا سائڈ پہ مٹی پاؤ والی کہانی ہو گئی تھی, تو اس میں یہ پینڈنگ پڑا تھا. تو اب جب ایف آئی اے نے اب جب نوٹس بھیجے ہیں متی اللہ جان, اسد طور اور ان جیسے لوگوں کو, تو پھر ہماری پریس ایسوسیشن آف سپریم کورٹ اور اسلام آباد جرنلسٹ ایسوسیشن, ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسیشن, وہ جو ہے چیف صاحب کے پاس چلے گئے. تو چیف صاحب نے کہا ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ پرانا آج کو نوٹس پڑا ہے اس میں آپ کو ایڈجسٹ کر دیتا ہوں, آپ جو کچھ ہے اوپن کورٹ میں کہیں. اور دیکھیں افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ ان کو, میں نہیں کہتا ان کو کورٹ میں نہیں جانا چاہیے تھا. دیکھیں یہ جا کے فیس کرتے, جو صحافی ہوتا ہے نا وہ فیس کرتا ہے. اب وہ کورٹ صاحب ذرا یہ فیس کرتے, وہ بھی تو ایک لیگل پروسیجر ہے. فیس کرنے کے لیے ان کے پاس تھا کیا؟ ٹویٹ ڈیلیٹ کر رہے تھے, تو وہ فیس کرنے والا ٹویٹ ڈیلیٹ کرتا ہے. جھوٹ نہ پھیلاتے نا, پراپیگنڈا نہ کرتے, وہی تو ٹھیک ہے. جھوٹ تھا نا. اچھا اب ان دیکھیں یہ مسئلہ شروع کہاں پہ ہوا؟ مسئلہ شروع ہوتا ہے بلے کے انتخابی نشان والے فیصلے کے بعد. اب یہ مانتے ہیں, یہ متی اللہ جان بھی مانتا ہے, وہ ثاقب بشیر جو ہے وہ بھی مانتا ہے کہ بھئی لیگلی وہ فیصلہ درست ہے. اب یہ مانگ رہے تھے پولیٹیکل جسٹس. بھئی لیگل جسٹس تو ٹھیک ہے, آئین و قانون کے مطابق وہ فیصلہ ٹھیک ہے, وہ جی وقت اور حالات اور تقاضوں کو دیکھتے ہوئے قاضی صاحب کو فیصلہ کرنا چاہیے تھا. وہ یہ نہیں کہتے, عوام کو یہ حقیقت نہیں بتاتے کہ تحریک انصاف خودکشی کر کے جو ہے وہ قاضی صاحب کی کورٹ میں پہنچی, اور وہ قاضی صاحب کو ایک مسیحا سمجھ کے کہہ رہے تھے جی آپ اس جو ڈیڈ باڈی ہے تحریک انصاف کی, اس میں آپ روح پھونکیں. وہ تو ڈاکٹر بھی روح واپس نہیں پھونک سکتا. تو اب پھر کیا ہوا, ان کو چاہیے تھا کہ عوام کو وہ حقائق بتاتے کہ تحریک انصاف نے کہاں پہ کیسے کیسے غلطیاں کی ہیں. یہ چڑھ دوڑے سپریم کورٹ کے اوپر. اب اس میں وجہ کیا ہے, میں بتا چکا ہوں. وجہ کیا ہے کہ یہ یوٹیوب سارے کرتے ہیں دوست ہمارے, ان کو وہاں سے ڈالرز ملتے ہیں, ان کے کمرشل انٹرسٹ ہیں, اور اس کمرشل انٹرسٹ انفارچونیٹلی کمرشل انٹرسٹ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ان سے صحافتی بددیانتی بھی کرا رہا ہے. وہی کمرشل انٹرسٹ جو ہے ان سے ریاست مخالف پراپیگنڈے کی پرسیپشن مینجمنٹ بھی. تو یہ سپریم کورٹ میں جا کے خود نہیں پھنس گئے, اپنے آپ کو پھنسا نہیں دیا ہے؟ پھنسا دی ہے سر, سمجھ نہیں آ رہی ان کو. میں سچی بتاؤں, دیکھیں مجھے خوشی ہے, میں پریزیڈنٹ تھا تو میں فارمر ہو گیا ہوں, یہ نئی ہماری کابینہ منتخب ہو گئی ہے, تو میں اور قیوم صدیقی ہمارے اس ٹائپ کے جو دوست ہیں, ہم بیٹھ کے انجوائے کر رہے ہیں حقیقت میں, اور ان سے مینیج نہیں ہو رہا. دیکھیں آج چیف جسٹس کہہ رہا ہے ہمارے ایسوسیشنز کو اور جرنلسٹوں کو کہ آپ دوسری دفعہ آپ آ رہے ہیں, آپ بتائیں آپ ریٹن آپ نے کوئی اپلیکیشن دی ہے. افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے رپورٹر ہوں, ان کو یہ نہ پتا ہو کہ بھئی کورٹ میں جب آپ جاتے ہو تو آپ کو سی اے میں داخل کرنی پڑتی ہے, اپنی مروزات ریٹن دینی پڑتی ہے. ابھی تک ایف آئی اے کے نوٹ, انہوں نے کہا ایف آئی اے کے نوٹس, انہوں نے کہا مجھے ایف آئی اے کے نوٹس ہی آپ نے نہیں دیے. احمد بھائی آخری سوال آپ سے ہے, پروگرام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے, تو آخری مختصر یہ بتائیں کہ سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے, قانون سازی, کوئی احکامات, کوئی سپریم کورٹ سے یا پارلیمنٹ سے کوئی اقدام ہونا چاہیے, ضرورت ہے اس بات کی؟ بالکل ہے, اور میں سمجھتا صرف پاکستان نہیں پوری دنیا میں ہے, اور دنیا کو اس کا ادراک ہو چکا ہے, کیونکہ یہ مادر پدر آزاد جو آزادی اظہار رائے ہے, یہ بہت بڑا خطرہ ہے سوسائٹیز کے لیے, ریاستوں کے لیے, ہر چیز کے لیے. لیکن بات وہی ہے کہ اس کی آڑ میں بہت زیادہ سینسرشپ نہیں آنی چاہیے, تو اس کو پھر ایک بیلنس کوئی قواعد و ضابط بننے چاہیے. یہ کئی دفعہ یہ بات آئی ہے, کمیٹیاں بھی بنی ہیں, کچھ پارلیمنٹ میں بھی آپ کو یاد ہوگا اس پہ بڑا کام ہوتا رہا ہے, لیکن پھر انٹرسٹ وہی آ جاتے ہیں جو جن کی طیب صاحب بات کر رہے ہیں, کمرشل انٹرسٹ اور باقی چیزیں. تو اب یہ بڑا اہم موقع ہے, میں سمجھتا ہوں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جس طریقے سے ہر معاملے کو ونس فار آل کے تناظر میں لے رہے ہیں, یا اب نہیں تو کبھی نہیں کے, تو میرا خیال ہے کہ وہ اس کو ایسے نہیں جانے دیں گے, اور اس کا کوئی ایسا حل ہمیں سپریم کورٹ سے نکلے گا کہ تنقید, گالم گلوچ, ایجنڈا سب میں فرق ڈیفائن ہوگا. تو جب ڈیفائن ہوگا تو پھر ریاستی ادارے, ایف آئی اے, سائبر کرائم ونگ, باقی پھر ان کے ہاتھ مضبوط ہو جائیں گے. پھر چاہے کوئی بہت بڑا جرنلسٹ ہو, چاہے چھوٹا ہو, جو مرضی, پھر وہ اس کو اپنے دائرے میں رہنا پڑے گا. چلیں بہت شکریہ آپ دونوں مہمانوں کا. ناظرین پروگرام پنहिंजे पुॼाणीअ ते पहुतो. अॻिले प्रोग्राम में कंहिं नए मौज़ू ऐं नए महिमान सां गॾु वरी हाज़िर थींदासीं. अल्लाह हाफ़िज़.